امجر سال اس تو ڈیرا بکٹیا کنو سازی گر لطیف خان اور فیفو تبلا نواز دوران خان مجل سے تاریخ کے 27 اگست سال 2021 ٹیم دے گنا ہے شش بیگا گانا خاص کر ارشد پردیسی خاطری ریکارڈ کنو اور اسپیشل فرماش ہے استاد ارشد پردیسی اور استاد نویبش خان ہنجر جانی دومی دوستانی خاص کرے فرماش ہے استاد بگا استاد بادا خان شاعر رحیمو بادشاہ بگٹی عبداللہ انمول اسمیل گلابی رب نواز ڈریوال اینڈ کونج صاحب شاگل اینڈ صاحب اور فرماشے محمد سلوف راکٹ عظیم بلوچ عظیم بلوچ ڈاڈا عمر بخش سے اور میں جلسہ موجود ہے نورا خان ماما نمبر ماما غلام بخش خان اور صاحب خان خاص خاص کر فرمائش ہے ارشد علی استاد اینڈ پردیسی استاد نوی بخش کر ہنجر رے والا ارزا کھلاگا کھلے وٹرا سپوٹ مالکا مئی دلے پاکا مزیر سال شر پیرا پورا میرا ڈے والا ارزا کھلاگا کھلے وٹرا سپوٹ مالکا مئی دلے پاکا مزیر سال شر پیرا پورا
Chaka.